जय हिंद। मैं हूं मोहम्मद राज हुसैन और आप देख रहे हैं द न्यूज़ टाइम। जैसे कि अभी मैं आपके सामने आया हूं कुछ खास खबर को लेके। आज जैसे कि मुस्लिम कौम के लोग जो नमाज कुरान से पीछे हटते जा रहे हैं, दूर होते जा रहे हैं, वैसे में 5 से 6 बच्चे ने कुरान को हिफ्ज किया है और उसी को लेके आज एक प्रोग्राम रखा गया है। जलसा होने वाला है। जलसा होगा, वो कहाँ पे होगा और क्या कुछ होगा वहाँ पे, वो जानने के लिए हमारे साथ मौलाना साहब बैठे हुए हैं। हम इनसे बातचीत करेंगे। सबसे पहले हम आपका नाम जानना चाहेंगे। आप कहाँ से आए हुए हैं ये जानना चाहेंगे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम शाहजहां रज़ा मरकज़ी है। मैं कटिहार ज़िला का रहने वाला हूँ और मैं तमाम तर हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आज मुसलमान इल्म में बहुत पीछे है। और किसी ने क्या खूब कहा है, यूं इस तरह हौसले आजमाया करो, जख्म खा के भी मुस्कुराया करो, दो निवाले भले कम खाया करो लेकिन अपने बच्चों को पढ़ाया करो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी शादमानी की बात यह है कि आज का ये जो जलसा होगा, ये कॉन्फ्रेंस होगी, तकरीबन 5 बच्चों ने कुरान को मुकम्मल अपने सीने में बसाया है। और ये जलसा जो होगा, जश्न दस्तारबंदी जो होगी, तो हिंदुस्तान के तमाम तर चीदा उलमा शोरा खुतबा की आमद होंगे, जिसमें खुसूस बिलखुसूस हिंदुस्तान का बड़ा ही मकबूल चेहरा लहजा और एक अच्छी आवाज़ के मालिक मद्दा है खैरुल नाम कारी निसार अख्तर निज़ामी। पूरा हिंदुस्तान जानता है, पूरे हिंदुस्तान के लोग जानते हैं। दुआ करें कि अल्लाह अपने हबीब के सदक़े में इनकी उम्र में बेपनाह बरकत अता फरमाए। और आप क्या पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। जैसे कि ये बच्चे ने जो कुरान हिफ्ज किया है, इनकी उम्र क्या है अभी? किसी की उम्र 15 साल है, किसी की उम्र 16 साल है, किसी की उम्र 12 साल है, किसी की उम्र 19 साल है। ये बच्चा 11 साल का है। और अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कारी साहब का कहना यह है कि एक बच्चे जो है इसमें 11 साल है। बताइए 11 साल की उम्र में लोग, मैं समझता हूँ कि हम लोग जब 11 साल हमारी उम्र हुई थी तो हम लोग खेलते थे, गुल्ली से खेलते थे, डंडे से खेलते थे। लेकिन अल्लाह का करम देखिए कि उस बच्चे ने मुकम्मल कुरान याद करके अपने सीने में बसाया। ये बहुत शादमानी की बात है कि नहीं। और मैं दुनिया के तमाम तर खास करके बिलखुसूस हिंदुस्तान के तमाम तर मुसलमान भाइयों से गुजारिश करूंगा कि अपने बच्चों को पढ़ाया कीजिए, इसलिए कि आज के ज़माने में जब तक कि आप अगर नहीं पढ़िएगा तो दुनिया को हासिल नहीं कर सकते हैं। इसलिए इंग्लिश में एक कहावत है, एजुकेशन इज़ लाइफ, है कि नहीं, यानी इल्म ज़िंदगी है। और इंग्लिश में यह भी कहा गया है कि एवरीबडीज वांट टू सक्सीस इन लाइफ, यानी हर कोई ज़िंदगी में कामयाब होना चाहता है और उस कामयाबी को हासिल करने के लिए इल्म का होना बहुत ज़रूरी है। जब तक कि इंसान इल्म हासिल नहीं करेगा तो वो गुलामी की ज़िंदगी जीने के लिए मजबूर हो जाएगा। जब इंसान के अंदर इल्म आ जाता है तो वो जीने का तरीका, रहने का तरीका और उसके बाद साथ ही साथ लबो लहजा में उसकी तब्दीली आ जाती है। यानी किस तरीके से बातें की जाए, किस तरीके से लोगों के दरमियान उठा बैठा जाए, रहने का जो लाइफ ज़िंदगी है वाकई में उसके अंदर वो क्वालिटी आ जाती है। अच्छा, अगर जैसे कि कोई बच्चा अगर कुरान पढ़ लिया है और अगर वो अपने घर में किसी का जनाजा अगर पढ़ाता है तो ऐसा मैंने सुना है कि बहुत सवाब होता है। क्या कुछ ये इसमें सही है? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही सुना, दुरुस्त सुना है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को गवाह बना लेता है और अल्लाह फरमाता है, देखो मेरे फरिश्तों, इनकी जो नमाज जनाजा होगी, इसी की औलाद में से नमाज जनाजा पढ़ाया तो फरिश्तों को गवाह बना लेता है और बहुत ज़्यादा अल्लाह खुश हो जाता है। और खुशी के मारे अल्लाह अपने हबीब के सदक़े में उसे जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा देता है। अच्छा, अब थोड़ी सी बात करेंगे हम लोग। जो आज जलसा है तो कहाँ पे हो रहा है और क्या टाइमिंग है और कौन कौन लोग इसमें शामिल हो रहे हैं? बाद नमाज ईशा, जगह का नाम है आसी नगर, महिला थाने के सामने, सीवान, बिहार। और जश्न दस्तार हिफ्ज यानी हिंदुस्तान के तमाम तर चीदा उलमा शोरा खुतबा की आमद हो रही है, जिसमें अमीर किश्वर खिताबत, एक अच्छी खिताबत जिनकी होती है, शानदार बयान होता है
ہماری جماعت کے ایک ممتاز و منفرد خطیب و ادیب ناشر مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مولانا پروفیسر اظہر القادری صاحب چترویدی نانپور کی سرزمین سے ان کی آمد ہو رہی ہے. وہیں پر خطیب ذیشان فصیح اللسان ظاہر البیان حضرت مولانا ثاقب رضا صاحب قبلہ دارالعلوم وارثیہ کے اسٹاف ہیں, ہے کہ نہیں. اور وہیں پر خطیب ذیشان فصیح اللسان حضرت حافظ وقاری مفتی محمد مبارک حسین مصباحی, ان کی گفتگو بہت لاجواب ہوتی ہے, قرآن و حدیث کے مطابق گفتگو ہوتی ہے. اور پورے ملک کی اردو زبان و ادب کے اگلوتے لہجہ مولانا اویس قرنی صاحب کٹیہار کی سرزمین سے تشریف لا رہے ہیں. وہیں پر بلبل باغ مدینہ حضرت مولانا شبیر رضا شبیری چھپڑا ایک وہیں سے تشریف لا رہے ہیں. اور ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ملک ہندوستان میں سکہ رائج الوقت کی طرح چلنے والا شاعر شعر و سکون کا خوبصورت تاج محل اردو زبان و ادب کا بے مثال لال قلعہ, اور یوں سمجھیے کہ ہماری کٹیہار کی شان جان پہچان قاری نثار اختر نظامی جو آپ کے سامنے ہمارے بیچ تشریف فرما ہے. آپ ان سے ایک مرتبہ اچھی آواز اگر سن لیں گے تو واقعی میں آپ کا دل ان کی طرف مائل ہو جائے گا. اللہ نے بہت اچھی آواز سے ان کو نوازا ہے. دعا کرے کہ اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ان کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. اچھا, ایک بار کیا اپیل کرنا چاہیں گے سیوان کے تمام مسلمان بھائیوں سے اس جلسہ میں آنے کے لیے؟ ہاں, میں تمام تر سیوان والوں سے گزارش ریکویسٹ اپیل یہی کروں گا کہ آپ لوگ کثیر تعداد میں آ کر کے کانفرنس میں حصہ لیں اور علماء کرام کی نورانی و عرفانی بیانات کو سن کر اپنے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں, تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو, ہم کو بھی فائدہ ہو, اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی فائدہ ہو. ایک بار پھر سے بتا دیجیے کہ جو جلسہ ہے آج کتنے بجے؟ یہ جلسہ جو ہے بعد نماز عشاء, یعنی بعد نماز عشاء, جی یعنی پروگرام شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ عشاء سے پہلے جا کر کے جگہ کو قبضہ اور کیپچر کر لیجیے, اس لیے کہ بہت بڑی کانفرنس ہو رہی ہے. بہت دور دور سے ہندوستان کے تمام تر چیدہ خطباء شعراء کی آمد ہو رہی ہے, تو اس لیے کثیر تعداد میں پہنچیں گے تو زیادہ جلسہ کامیاب ہوگا. کامیابی کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ بہت مقبول بھی ہوگا, ہے کہ نہیں. تو تمام تر سیوان کے لوگوں سے میں یہی گزارش کروں گا کہ کثیر تعداد میں اس کانفرنس میں آ کر کے ثواب دارین حاصل کریں. بہت بہت شکریہ. ابھی ہمارے ساتھ حافظ صاحب ہیں, ہم ان سے ان کی آواز کو آپ کو سناتے ہیں. کافی میں نے نیوز پہ بھی چلایا ہے ان کا بہت سارا ویڈیو, آج میں آپ کو سناتا بھی ہوں. ان کا جو آواز ہے وہ میں آپ تک پہنچاتا ہوں. بہت بہت سواگت ہے آپ کا ہمارے چینل پہ. ایک بار آپ اپنا آواز ہمارے درشکوں کو سنائیں. بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا. سب سے پہلے میں دا نیوز ٹائم کے جملہ جو سامعین و ناظرین کو میں سب سے پہلے آپ کے چینل کے مادھیم سے سلام محبت پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کیا تھوڑا سا 2 لائن اچھا چھوٹا سا کہ آپ کا آواز لوگوں تک پہنچے. آپ یہ جو ہے ان کی فرمائش ہے کہ 2 شعر پڑھ دیا جائے تو میں سنا دیتا ہوں. باقی میں آپ سب سے یہی جو ہے اپیل کروں گا, گزارش کروں گا کہ آج کے اس کانفرنس اور پروگرام میں ضرور حصہ لیں, اس میں شرکت کریں اور ثواب دارین حاصل کریں. آج ہی یہ بعد نماز عشاء یعنی 5 فروری بعد نماز عشاء الجامعۃ الرضویہ جابر العلوم کے جانب سے یہ جشن دستار حفظ قرآن اور کانفرنس رکھی گئی ہے. لہٰذا آپ تمام حضرات جلد از جلد اس جلسے میں آئیں گے رات میں عشاء کے بعد, اور اس جلسے کو کامیاب بنائیں گے, جس میں 5 بچے فارغ ہو رہے ہیں. ہاں, اور اس جلسے کے ناظم و مدرسے کے محتمم حضرت حافظ و قاری فضیل صاحب ہیں, جو آسی نگر میں مدرسے کو چلاتے ہیں, اور الحمدللہ بہت اچھی تعلیم ہوتی ہے. لہٰذا اس جلسے میں سب لوگ آئیں اور اس مدرسے کو بھی سپورٹ کریں. بس میں آپ کی فرمائش کو پوری کرتے ہوئے 2 شعر نعت کے آپ تک پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. کہ بڑے لطیف بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں,
بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں، اور ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں، کہ ہمارے دل میں ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں، ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں، انہی کے گھر ہے وہ اپنے ہی گھر میں رہتے ہیں، انہی کے گھر ہے وہ اپنے ہی گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں۔ ایک آخری شعر میں پہنچا دیتا ہوں محبتوں کے ساتھ، ملاحظہ فرمائیں کہ مقام ان کا نہ فرش زمین عرش بری، مقام ان کا نہ عرش بری نہ فرش زمین، مقام ان کا مقام ان کا نہ فرش زمین عرش بری، وہ اپنے چاہنے والوں کے گھر میں رہتے ہیں، وہ اپنے چاہنے والوں کے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ آپ ابھی سن رہے تھے ہمارے ساتھ ابھی دو مولانا صاحب جڑے ہوئے تھے، انہوں نے بہت ساری جانکاری دی اور آپ نے آواز بھی سنا ہے، اور اگر آپ لائیو اور سننا چاہتے ہیں تو آج عشاء کے بعد پہنچے آسی نگر میں مہیلا تھانہ کے پاس، آج جو جلسہ ہونے والا ہے وہاں پہ آپ کو ایک سے بڑھ کے ایک مولانا وہاں پہ پہنچنے والے ہیں، شاعر جو ہے وہ پہنچنے والے ہیں۔ تو ہمارے اس خبر کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جتنے بھی مسلم قوم کے لوگ ہیں وہ اس جلسہ میں شامل ہو سکے، اور ہمارے اس خبر میں آپ کی کیا رائے ہے وہ کامنٹس میں بتائیں۔ ملتے ہیں پھر اگلے نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند۔